آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں ہوں تو سہر کر ان دعاؤں میں ایسا سر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ پتا مجھ کو اس کی سزا ہے، تیری چوکھٹ پہ سر نہ جھکایا، بس زمانے کو اپنا بنایا، تیری رحمت ہی تو آسرا ہے، تجھ سے کہنے کو کچھ نہ بچا ہے، میرے سجدوں پہ ایسی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، دعا ہے کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے اور اللہ پاک ہمارے سبھی کبیرا گناہوں کو معاف فرمائے، آمین۔ آج جب میں ویڈیو ہوں اس سے پہلے جو ویڈیو تھی اس میں میرے ساتھ مریض کے بارے میں بتایا تھا، آج جو ویڈیو بنانے جا رہی ہوں یہ بتانے جا رہی ہوں اس میں ساتھ زہر ہے۔ اس بات کو تفصیل سے سن لیں، یہ میری آخری ساتھ کے دور میں ویڈیو ہے۔ جیسا کہ آپ کے کام پر زیادہ رک جاتے ہیں، رماتوں کو بنانے میں دشواری پیش آ رہی ہوتی ہے، یا کوئی ایسی وجہ ہوتی ہے کسی دشمن نے اس کے پر جادو وغیرہ کر دیا ہوتا ہے، یا دشمن بہت تنگ کر رہا ہوتا ہے، تو اس دن اس کی ہلاکت یا اس کو روکنے کا عمل ساتھ ذہن میں کیا جائے تو کامیاب ہوتا ہے۔ دشمن میں جدائی، ہلاکت، نامردی، شہرت اور عوامی مقبولیات اور بزرگی، یہ سب چیزیں اس میں آتی ہیں۔ اگر اس کام کے لیے یہ سب میں حادثات کروا کے یہ کام کروا جائیں گے، یہ ان بارے میں پوچھا جائے گا، یہ اپنے دشمن کے بارے میں پوچھا جائے گا، اس کے لیڈر کے بارے میں پوچھا جائے گا، تو وہ 100% آپ کو ٹھیک آگاہی دیں گے۔ اگر آپ اعلیٰ عہدے پر بھی فائز ہونا چاہتے ہیں لیکن سامنے والا نہیں مان رہا، یا جو آپ کو دور سے بھی نہیں مان رہا، تو اس کو بھی اپنے دعوے کرنے کے لیے حضرات کا استعمال کر سکتے ہیں۔ بڑے بڑے تاجر اور کاروباری اداروں کے جو مالک ہوتے ہیں، ان کو ان کے اوپر حضرات سے روکا جا سکتا ہے، ان کے اوپر جادو کر کے یا حضرات سے مدد لے کے ان کو بھی روکا جا سکتا ہے، اور اپنی کوئی نہ کوئی جس چیز کے لیے آپ حضرات کروا رہے ہیں یا جس چیز کے لیے آپ ان سے کام لینا چاہتے ہیں تو کام کروا سکتے ہیں۔ اپنی کسی بھی عزیز وہ آپ سے کہنا نہیں مانتا، اس کے بارے میں بھی آپ یہ کام کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ حضرات سے پوچھیں گے ان سے یہ کیسے مانیں گے اور ان سے کیسے منوایا جائے گا کام، تو وہ آپ کو پورا تفصیل بتا دیں گے، تو آپ اسی طرح کیجیے گا، ان شاء اللہ کامیابی حاصل ہو جائے گی۔ اور اکثر دفعہ حضرات اس لیے کروائی جاتی ہیں تاکہ آپ اس کے بارے میں ہر بات کو پوچھ سکیں، اور کئی جو دوست ہیں یا کوئی میرے بہن ہیں یا بھائی ہیں، اگر ان کو حضرات نہیں کروانی آتی یا نہیں، اگر وہ حضرات کھول رہے تو آنے والی ویڈیو کو ضرور دیکھیں، اس میں آپ کو حضرات کے کھولنے کا یا حضرات کیسے کھول جاتے ہیں اس کے بارے میں ضرور بتا دیا جائے گا، ٹھیک ہے؟ اچھا، اب جو میں بتا رہی ہوں، اگر آپ دشمن کی زبان بننے کے لیے بھی ساتھ کا استعمال کرتے ہیں تو پھر بھی بہت بہتر ہے۔ اگر آپ کسی دشمن کو چپ کروانا چاہتے ہیں یا جو آپ کو بہت تنگ کر رہا ہے، تو آپ ضرور اس حضرات کو کروا کے اس ساتھ میں جو حضرات کروائے جائیں گے اس سے آپ کام لیں، تو ان شاء اللہ وہ بھی چپ کر جائے گا اور اس کی زبان بندی بھی ہو جائے گی، ٹھیک ہے؟ آپ لازمی یہ کام کر لیجیے گا۔
آپ جو بھی کام کریں گے یہ نقش بنائیں گے، یہ حاضرات کریں گے، یہ ساتھ آپ کے لیے، یہ جو ساتھ ہوتی ہے یہ آپ کے لیے بنیادی کام ادا کریں گے، ٹھیک ہے؟ جیسے ہم جب کوئی گھر بناتے ہیں تو اس کے لیے ہم دیواروں کا یا پلرز کا استعمال کرتے ہیں، تو اسی طرح یہ حاضرات ہوتے ہیں، یہ جو ساتھ ہوتی ہیں تو یہ بنیاد ہوتی ہے، اور جو حاضرات ہوتے ہیں وہ اس پہ ٹھہرتے ہیں، وہ ان کی چھتیں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے نا؟ یہ مکمل طریقے سے اس لیے سمجھا رہی ہوں کہ آپ کو سمجھ آ جائے کہ ساتھوں کا اور عملیات کا آپس میں کتنا گہرا تعلق ہے۔ ہم اچھے ساتھ میں اچھے کام کر سکتے ہیں اندھیرے ساتھ میں، جیسے ہفتے کے جو ساتھ ہیں بہت بھاری ہوتی ہیں، اس میں ہم جو ساتھ ہے اس میں ہم جو سخت کام ہے وہ لے سکتے ہیں، جو بدھ کے ساتھ ہے اس میں ہم سخت کام بہت سارے لے سکتے ہیں، بلکہ ساتھ جو ان سے وہ نرم ہے تو اس میں ہم اچھے کام مطلب کہ اچھے کام بھی لے سکتے ہیں، کیونکہ اگر آپ حاضرات کرنا سیکھ جائیں گے تو ان شاء اللہ ہر کام میں آپ کو کامیابی ہے۔ اس کے ساتھ ہی اپنی جانچ کو اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور شیئر کیجیے گا، گروپ وائز بنائیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اگر کوئی پریشانی دکھ تکلیف ہے تو ضرور شیئر کریں، تاکہ آپ کے کمنٹ سے، آپ کے سبسکرائب کرنے سے، آپ کے شیئر کرنے سے ہماری اور ہمارے مدرسے والوں کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے، اور ہمیں خوشی ہوتی ہے کہ آپ ہمیں پسند کر رہے ہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امید کرتی ہوں کہ میرے سسکار اور میرے جو بہن جائیں ہیں وہ سب بہت اچھے اور خوش ہوں اپنے گھروں میں، اور اگر کوئی پریشانی دکھ تکلیف ہے تو اللہ پاک ان کو ختم کرے۔ تو ہمارے لائف کا خدمت ہے، ہم سے ضرور شیئر کریں، کمنٹ کریں، ان شاء اللہ آپ کی مدد کی جائے گی۔ جو میرے اچھے کمنٹ کرنے والے ہیں یا اچھے سسکار ہیں ان کے لیے تو لازمن کہ آپ سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں ختم کر دیں، اور آپ کو جو پریشانی ہے تو ہم سے ضرور شیئر کریں، اس کے لیے کی جائے گی کہ آپ کی مدد کی جائے گی۔ اچھا جی، آج سے جو آپ کو ویڈیو میں ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں، تو میری پہلی ویڈیو تھی وہ ساتھ قمر اور مشتری، ساتھ مشتری کے بارے میں تھی۔ اب میں ساتھ زہرہ یعنی کہ زہرہ میں کیا کر سکتے ہیں، یہ بہت زیادہ خوبصورت ہے، لیکن یہ عورتوں کے لیے ہے، ٹھیک ہے؟ یہ خواتین کے لیے ہے، میری پیاری بہن کے لیے ہے، کہ یہ جو عورتوں سے متبدل قدمل کرتے ہیں، یہ وہ کسی سے شادی کرنا چاہتی ہیں، وہ کسی سے محبت کی شادی کرنا چاہتی ہیں، یہ شادی یا بیاہ یا دیکھیں ان کی شادی نہیں ہو رہی ہے، خاص کر ان کے لیے ان سے حاضرت کروا دیجیے، تو ان شاء اللہ آپ کو پوری تفصیل سے بتا دیں گے کہ آپ کے لیے کیا بہتر ہے، آپ کے کب تک آپ کی یہ ہو جائے گی، جس سے آپ پیار کرتے ہیں یا نہیں کرتے، اس کے لیے آپ کو کیا کریں تو وہ آپ کو مل جائے گا، وہ کیسا ہے، اچھا ہے یا برا ہے، یہ لازمی پتا لگ جائے گا آپ کو۔ اگر میرے لائف کی خدمت کروں یا آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کے لیے کوئی خواتین کے لیے خاص کر آپ کے لیے حساب لگاؤں یا آپ کے بارے میں بتاؤں، تو وہ بھی آپ مجھے کمنٹ باکس میں بتا سکتے ہیں، تو ان شاء اللہ آپ کی مدد کی جائے گی۔ اچھا جی، جو جیسے آپ راگ رنگ ہوتے ہیں، لکوات ہوتی ہیں، مصنوعات ہوتی ہیں، چیزیں ہوتی ہیں، کپڑے ہوتے ہیں، یہ شادی کے بارے میں آپ جتنا بھی جاننا چاہتے ہیں، جو اس کے گھر والے کے گھر والوں کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، اس کے بارے میں یہ ساتھ اظہار ہوتے ہیں، بہت اچھی ہے۔ اس کے بعد آپ حاضرات کروائیں گے، ہم سے پوچھیں گے، ان کے متعلق آپ جاننا چاہیں گے، کیسے بھی لوگوں کے گھر تک بھی جانا چاہیں گے، تو آپ حاضرات کے ذریعے جا سکتے ہیں اور دیکھ کر آ سکتے ہیں کہ وہ کیسے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ بہت بڑا جو ہے ساتھ، بہت بھاری اور بہت اچھی ساتھ ہے، یہاں پر حاضرات کروائیں گے تو نایاب حاضرات کی ساتھ ہے، ٹھیک ہے؟ اس میں جو بھی حاضرات ہوں گے ان سے کام لیے جائیں گے تو ان شاء اللہ کامیابی ہوگی۔ جو عورتوں کے کام انداز ہوتے ہیں ان میں شفا بھی ہوگا، بالکل سب بہتر ہے۔ اگر اگر آپ کو کوئی بہت کم کر رہا ہے، جیسے آپ کی نند ہوتی ہے، آپ کی ساس ہوتی ہے، اور کوئی ایسی حضرات ہوتی ہے جو آپ کو بہت کم کر رہا ہے، جیسے کہ دشمن ہوتا ہے، کوئی حسد فاسد ہوتے ہیں یا پھر ظالم ہوتے ہیں، تو ان کو ان کی زبان بننے کے لیے بھی اگر آپ حضرات کروائیں گے تو فوراً اس کی زبان بند کر دی جائے گی۔ آپ ان سے بس ایک دفعہ کہیے گا کہ آپ بہت تکلیف میں ہیں، دکھ میں ہیں، یہ لوگ ہمیں تنگ کر رہے ہیں، دیکھیے ابھی حضرات کیا کرتے ہیں۔ میں تو دعا کرتی ہوں اللہ پاک جو جو میرے طریقے سے حضرات کرواتے ہیں، جو جو میرے
اچھے طریقے سے حاضرت کروائیں گے. تو میں چاہتی ہوں کہ ان کی جتنی بھی پریشانیاں تکلیفیں تمام ختم کر دی جائیں اللہ تعالیٰ, ان کو جتنی بھی حاجات ہیں ان کو نظر آئے, اور جتنا بھی ان سے ہاں بشرط اچھے کام لیجیے, آپ برے کام دے لیجیے, ٹھیک ہے؟ تو کوئی ان کے ساتھ پریشانیاں تو ان کی مدد کرے. دیکھیے اور ہاں اکثر دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم سانس لانے دے جو ہوتے ہیں, یہ جو سانس لان ہوتے ہیں جو یہ طبقے لگاتے رہتے ہیں, تو ان کے بارے میں بھی یہ اس سے نہ بول ہم حضرات سے یا اپنے بزرگوں سے یا اللہ کے نیوز سے بھی ہم پوچھتے ہیں, تو وہ ہمیں بہت اچھے سانس کے بارے میں یا سائنسدانوں کے جو یہ پوٹ پوٹ پاتے ہیں انہیں چھوڑ کے اسلام کے مطابق اسلام کے پوائنٹ آف ویو سے وہ ہمیں تمام چیزیں بتا سکتے ہیں کہ آگے ایسا کیا مسئلہ ہوگا یا خدا نہ خاصا کوئی پریشانی تو نہیں ہوگی, ٹھیک ہے؟ پر اگر آپ نے کسی چیز سے آپ کو بہت محبت ہے, ٹھیک ہے, کوئی آپ کو نہیں مل رہا یا آپ کو کوئی بھائی کوئی بہن آپ کو چھوڑ کے چلا گیا والدین, ٹھیک ہے, اسی لیے یہاں پر حاضرات کرواتے ہیں ساتھ زہرا میں, تو ان شاء اللہ جو بھی آپ سے ملیں گے واپس آ جائیں گے. اگر آپ صرف کھو گئے ہیں یا کہیں گھر چھوڑ کے چلے گئے تو دیگر حاضرات کروائیں گے, ان سے پوچھیں گے کہ وہ کہاں ہے, آپ کو سب ہر جگہ کا کیا طریقہ بتا دیں گے, تو وہ آپ لازمن جو آپ کو تفصیل بتائیں گے, بلکہ آپ کی مدد بھی کریں گے اور ساتھ میں ان کو بتائیں گے کہ آپ نے کیا کرنا ہے ان کو دلانے کے لیے. اچھا جی, آگے جیسا کہ عامل حکمت, جیسے کسی جیسے آپ کے پاس کوئی آتا ہے تو آپ اس کا کام اس ساتھ میں کر سکتے ہیں, اگر آپ عامل بن جاتے ہیں تو میرا بھی خیال کہ بہت دنیا آپ کے لیے اپنا کام لے کے آئے گی, اگر آپ لکھ کر باہر لگیں گے تو ان شاء اللہ بہت کامیابی ہوگی, لیکن بشرط اللہ کے لیے خدمت خلق کے لیے, ٹھیک ہے, کوئی ایسا گناہ کا کام نہ کیجیے نہ جیسے حضرات بھی ناراض ہوتے ہیں, اللہ پاک کی ناراضگی بہت بلند ہے, تو اللہ پاک بھی ناراض ہوتے ہیں پھر حضرات بھی ناراض ہوتے ہیں, اس چیز سے بچیے گا. اس دنیا پر ان لوگوں کو ان لوگوں کی حضرات کروا کے ان لوگوں کے مسئلے کے بارے میں نہیں بتا سکتے ہیں جب آپ عامل بن جاتے ہیں, ٹھیک ہے, یہ آپ لازم کروا لیجیے گا. اور مجھے وہ بس یاد رکھیے گا, اگر میری ویڈیو پسند آتی ہے تو اس کو لائک لازمن کریں تاکہ مجھے وہ کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آ رہی ہے, ٹھیک ہے. اچھا, ساتھ عطارت کے بارے میں اب آپ ہم چلتے ہیں. جو ساتھ عطارت ہوتی ہے وہ بھی بہت اچھی ہوتی ہے, لیکن بہت زیادہ جو ہے نا وہ سخت ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا. سخت سے مراد ہوتی ہے کہ اس دن ہم تھوڑے سے مشکل کام یا کوئی کاربل کام یا کسی کی خواب بندی یا زبان بندی یا پڑھائی لکھائی کے کام, اس طرح کے کام بھی لگے, جیسے پڑھائی لکھائی میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں پیپرز وغیرہ ہوتے ہیں بچوں کے, وہ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پیپرز میں کیا آنا چاہیے, ہم اپنے ٹیچر کو بھی مطلب کہ ٹیچر کے پاس میں ہم ان کو اس میں گائیڈنس دے سکتے ہیں کہ ہمارے ٹیچر کیسا ہے کیسا نیمس کے بارے میں ہم بہت کچھ جان سکتے ہیں. یہ تو تھوڑا سا مذاق کی طرف آ جاتا ہے, لیکن یہ بہت اچھی ہے. جس سے ساتھ جو عطارت ہے وہ بدھ کی جو ساتھ ہے یہ اس کو بدھ کے ساتھ سے منسوخ کیا گیا ہے, تو یہ آپ کو لازمی دے سکتے, لیکن یہ نجس کے دن زیادہ کام آتی ہے, یہ نجس کے ساتھ ہوتی ہے, بہت کمال کے ساتھ ہے, بہت جلدی کام کرتی ہے. یعنی آپ دیکھیں زبان بندی, اگر کوئی بہت بدتمیز ہو یا بہت تنگ ہو رہا ہو, خاص کر دشمن ہو, تب اس کی زبان بندی کے لیے یہ ساتھ کا استعمال کر سکتے ہیں, خواب بندی کے لیے, کاروبار کے چلنے یا بند کرنے کے لیے. بدھ کی جو سات ہے سات عطارت, اس کو بھی استعمال کر سکتے ہیں لکھائی پڑھائی کے کاموں میں مدد لینے کے لیے, یہ ڈاکٹر یا کیم وغیرہ کے واسطے, پڑھنے لکھنے والے بچوں کے واسطے. میں آپ کو پہلے بھی بار بار کہہ رہی ہوں کہ بچوں کے لیے دو تین ساتیں ہیں بہت اچھی ہیں, بچے مطمئن ہو جاتے ہیں, ان کے بہت زیادہ انسلٹ ہوتے ہیں یا وہ بہت تنگ ہوتے ہیں, تو ساتھ میں اگر آپ اپنے بزرگوں سے یا حاضرات یا جنات پڑی اور مخلوقات سے پوچھیں گے تو ان شاء اللہ آپ سے یہاں تک کہ آپ کے پیپرز بھی آپ کو لا کے دے دیں گے, ٹھیک ہے نا. وہ میں ویسے غلط بات ہے, میں نہیں کہنا چاہتی ہوں, وہ اتنی مدد کر سکتے ہیں, کیونکہ میرے جو مدرسے کے بچے ہیں حضرات سے ان کی اتنی اچھی مطلب کہ بات چیت ہے یا اتنا پیار حضرات ان سے کرتے ہیں, تو وہ ان کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے. آپ بھی اس دور ان کے پیارے بن جائیں گے تو وہ ضرور آپ کی مدد کریں گے. کاروبار کی ترقی میدانش اضافے کے لیے یہ حضرات کروائے جا سکتے ہیں, ہاتھ سے بھی کمی اور کمزوری کے لیے, جیسے بچے بہت نالائق ہوتے ہیں پڑھ نہیں سکتے, کوئی ہم یہ والے حضرات تب کرواتے ہیں جب جو اس بچے کو جو لازمن کروا دیتے ہیں, جب بچہ بہت ملائک ہو, کبھی بچوک نہ رکھتا ہو, یہ پڑھتا ہو یا نماز نہ پڑھتا ہو, روزہ نہ پڑھتا ہو, اور خاص میں حفظ کرنے والے بچے کے لیے, تاکہ ان کا ذہن بہت زیادہ مضبوط ہو.
زبان درانی زبان دراز کوئی ہے اس کے زبان کو تالا لگانے کے لیے بھی یہ حاضرات کا استعمال اس ساتھ میں کیا جا سکتا ہے. اور شادی اور خزانہ فتنہ دماغی اور امراض, ٹھیک ہے, ان سب کے بارے میں. فتنہ دماغی ایسے آپ لگا لیں کہ کوئی گھوڑا فتنہ گھر میں ڈال رہا ہے, یا کوئی خاص کر خواتین کے لیے بہت مسئلہ ہوتا ہے, کیونکہ اس کے سسرال میں بہت زیادہ مسئلہ ہوتا ہے, یا کوئی ایسا مسئلہ ہوتا ہے, تو وہ لازمی جو حاضرات کر کے تو اس ساتھ کو حاضرات کریں گے تو ان شاء اللہ وہ سچی خبریں اور سچی آپ کی مدد کریں گے. کامیابی کے امتحان دیکھیں, بہت بچے جو ہوتے ہیں نا بہت امتحان دے تو لیتے ہیں, بہت ڈر ہوتے ہیں کہ ہاں کہ وہ بھی اس حاضرات کو کروا کے, یا آپ کا کوئی چھوٹا بھائی ہو اس کی بھی مدد کر سکتے, چھوٹی بہن اس کی مدد کر سکتے ہیں. اگر آپ لیڈیز ہیں تو اپنی فیملی کی مدد کر سکتے ہیں, امتحانوں میں مدد کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ لازمن آپ کر کے دیکھیے گا ان شاء اللہ شاید جلدی اس پر عبور حاصل کریں گے. مجھے بہت خوشی ہوگی اگر میرا کوئی بھی امبر آپ کو سمجھ آتا ہے اور آپ حاضرات کرتے ہیں تو مجھے بہت خوشی ہوگی کہ آپ کو وہ نظر ہے, ٹھیک ہے. آنے والی ویڈیو میں ان شاء اللہ میں آپ کو نا اگربتی بنا رہا جن سے حاضرات مکرا تیس کی طرح سے, اور اگر مکرا تیسری جو کاجل ہوگا اس میں بتاؤں گی, دیکھیے گا کس طرح حاضرات کھلتی ہیں. پھر ایک تعویذ بھی دوں گی میں نیچے ڈسکرپشن میں سینڈ کر دوں گی, اس سے وہ حاضرات کھل جائیں گے جو بند ہو جاتے ہیں کسی کو نظر نہیں آتے. اور کسی اگر کسی نے چوری کی ہے, ٹھیک ہے, اگر کوئی چور ہوتا ہے یہ چوری کی ہوئی ہے تو اگر وہ بھی اگر آپ کو جاننا چاہتے ہیں کون چور ہے کس نے چوری کی ہے, ٹھیک ہے, اس کے بارے میں بھی وہ حاضرات جو ساتھ جو تاروں کا وہ لازمی بتا دیتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ لازمی اصولوں کے بارے میں جان لیں اچھی طرح سے سمجھ لیں. ویڈیو اتنی طویل اتنی آرام سے بنائی جاتی ہے کہ آپ کو غور سے سمجھا جا رہا ہے. آپ اس کو چھوڑ کے کوئی ویڈیو یا کوئی ایسی مطلب کہ نہ اسے ذہن میں لائیں, پہلے وہ غور سے دیکھیں, پہلے حاضرات کی طرف نہ بھاگیں, پہلے میری ویڈیو دیکھیں, پوائنٹ وائز ویڈیو دیکھیں, ان شاء اللہ میں سے حکم سے ضرور کامیاب ہوگی, ٹھیک ہے. اگر آپ نے کسی کا نام وغیرہ جاننا ہو یا کسی کا پتہ لگانا ہو اس کے بارے میں بھی حاضرات اس ساتھ میں جانا بولے جائے. اگر آپ کسی کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کو نہیں پتہ لگ رہا, ٹھیک ہے, تو یہ حاضرات کروائیں اس ساتھ میں سمجھانا, آپ کو صحیح صحیح خبر, اس کا نام پتہ, اس کے والد کا نام, اس کے دادا کا نام, ہر کسی کا نام وہ آپ کو پہنچا دیں گے, آپ کو پرووائڈ کریں گے, ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ہی اپنی گزارشوں کو اجازت دیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا, اور میرے مدرسے کے لیے دعا کیجیے گا. اور آپ کے کوئی بچے بچہ یا کوئی بہن بھائی کوئی بھی ایسا رشتہ ہے تو ہمارے مدرسے میں ہی فیس وغیرہ داخلہ لے سکتے ہیں, داخل ہو سکتے ہیں ان شاء اللہ کے حکم سے, ان کی پوری ان کی مدد کی جائے گی. کیونکہ میرے یوٹیوب سبسکرائبر اور یوٹیوب جو شیئر کرنے والے ہیں, کمنٹس کرنے والے ہیں اور لائک کرنے والے ہیں, ان کے لیے یہ فیس وغیرہ ہے, میں ان کی ضرور مدد کروں گی ان شاء اللہ. اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا, اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا تاکہ میری آنے والی ویڈیو سے آپ مس نہ ہو جائیں, ٹھیک ہے. اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ. Yes.